یہ بلوچستان کا ساحلی شہر پسنی ہے جہاں اکثر لوگوں کا ذرائع معاش ماہی گیری سے وابستہ ہے۔ اس شہر کا ایک حصہ خطرناک ریتیلی ٹھیلوں کے نیچے دنستا جا رہا ہے۔ اب تک 50 کے قریب گھر اس کے نیچے دب کر اپنی وجود کوچ کی ہیں اور اب بھی درجنوں خاندان اپنی آنکھوں سے اپنے گھر بار آتوں سے جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ ان درجنوں غریب خاندانوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ اس پر نہ با اثر طبقے کو کوئی غرض ہے اور نہ ہی عام لوگ اس پر آواز اٹھاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ان متاثر خاندانوں کی خواتین اور بچے دن کا اکثر حصہ ان ریتیلے ٹھیلوں کو آتوں سے اٹا اٹا کر گزارتے ہیں، جبکہ کبھی کبھی یہ مٹی کو پانی لگا کر اس طوفان کو روکنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں۔ چوک چولانگ گلے شکر نیسے مرد منی عاجزیں اے بازار ریک کونڈا منی مرد مردار کے تر گیو ای ملک عام لوگ درپ دارن من جنی آدم سجی منی میت گا ریکا گتا لوگ تو کر ریک بالکل پترتا سرکار کے رشت کے مستران کے رشتے کو دین کے اوٹوال اتکا اوٹا بدے داتا اوٹار میں گپ سب دی منا برتگی اتکا منا بدے اوٹا من داتا اوٹا میں گپ دی منا برتگی چک می سال منا وشنک من وشک ریک سوچ من وش شتبر چک سال مارے کا گتا نیک منا لے ارت کھت کنی نیک ما ٹانکے بس کھت کنی نیک ما کڈ کے بس ان مرد ای ورک سرکار دا راستے نچو گیا رے مرد کڈ کے بس کھت نہ جاگ مچو درت کھت کنی جن میں غریب حالت مرد جن میں جک جنی آدم مرد منی لنگ گے ریکا بار ریکا راگی داتا ریکا کہ ریکا کونڈا کا ویڈیو تو مار دے اکو ریکا کاسے ریکا کونڈا کا ریکا کاسے کونڈا کا نبی ہمے داتا غریبی ہوتے رسے چھکا بلکہ 30 سال 40 سال ہمارا بھی داتا نشتا گا جاگا ویرانا ہیرا ساری چیزیں چھپڑا بس غریب بھی تک ہمسے آ چیتر تک پدا گوتا گا یہ دیما بس تک دیکھی جگہ جاگا ہمارا کسنا دا بے ضرب دے ضرب مارا نے ہم غریب مردما سب سارا افتخان چوک اسکول اکاشمنی چوک بوانی شرری کار دے دگس ہم نہ جا کاغذ دے وان تو کوت کان داو ازات کوت کان میں چوک والے ما بات بس کان رگی خسے گی اکاشمنی چوک وان اند بے با تعلیم والا بے میں میں چوک مرتبہ رگی خسے گی میں چوک کان یک تا تک تو میں کم کپ دی ما بے بر چوک کان تا تک تجر میں چوک کان مار رگی خسے گی میں یوجو کا تو بچار میں چوک کو رگی خسے گا اور ما بھی غریب لال اللہ ہی دوسرے میں کارا بکو۔ عوامی نمائندے اور مقامی انتظامیہ کو چاہیے کہ ان متاثرہ خاندانوں کے لیے متبادل زمین کا انتظام کرے اور ان لوگوں کو اس ذہنی کوفت سے نجات دلائے۔